السلام علیکم، صبح پہ چینل خوش آمدید آتے ہیں، لالہ کھڑا ہے آج تو پروگرام سارا جی رہے، وہ بالوں کو چپل گھن کے نہیں دیتے ہیں، لالہ کھڑے ہیں بہت ساری تیار ہے، چہرہ سا انہوں کا نہ دکھا سوں، سب انہوں کے پیروں کی زیارت کرا سوں، آؤ بیٹا میرا خیال ہے سارا کوئی کٹھا دے چاہنا بات انہوں کا اینڈ دے انہوں کے تلے کر کے ویڈیو پڑھا کے ٹھیک نہیں ملتے ہیں بریک کے بعد ٹھیک ہے بیٹا آپ جائیں جائیں آپ جھل جھل کے بنا میرے ساتھ بل ایویں نا دکاندار ہوں ٹینشن دار دے ہوئے تو مرضی آپ ہی کریں دے بیٹا وہ رہا ہوں شاپر تھوک دیں وہ رہا ہوں اور اور ہم شاپر کی تھی ونجوں فری ہیں سارے پرانے جوتیاں پا رہے سے میں شاپر 5 6 7 8 9 10 11 12